पास मौजूद है। जाओ आके देख लो बेटा। अब छोटे बच्चे भी बिला झिझक अपनी मनपसंद वालिदैन के साथ और अकेले भी कर सकते हैं। कंप्यूटराइज्ड बिल, मुनासिब दाम, फिक्स रेट के साथ हमारा ये है पैगाम। जी अगर आप कोई चीज़ इसमें घर वालों को पसंद आए वापस भी हो जाएगी, चेंज भी हो जाएगी, पेमेंट भी मिल सकती है, चेंज भी हो जाएगी, क्या मर्जी आप आ सकते हैं। रेलवे गली नंबर 3, सांगला हिल, जिला ननकाना साहब। मोबाइल नंबर 0300 7212 मैट्रिक के बाद और गर्मियों की छुट्टियों में फारग क्यों? आइए कंप्यूटर सीखिए। ब्राइट कंप्यूटर एकेडमी शॉर्ट और लॉन्ग कोर्सेज, प्रोफेशनल कंपोजर और डिजाइनर बनिए। प्रैक्टिकल हमारी पहचान, स्टूडेंट्स के लिए खुसूसी राइट, इंटरनेट की क्लासेस, दाखिला जारी है। ब्राइट HD फ्लेक्स, डिजाइनिंग, प्रिंटिंग, शादी कार्ड, इश्तहारात, HD फ्लेक्स, स्कूल रिजल्ट के लिए शील्ड और दीगर तकरीबात के लिए अवार्ड बनवाइए और घर की दीवारों पर खूबसूरत दीदा ज़ेब वॉलपेपर लगवाने के लिए तशरीफ लाएं। चीफ एग्जीक्यूटिव सैफुर रहमान 0321 669 6980, मोहम्मद अमानुल हक 0321 361 3233, मोहम्मद एहसानुल हक 0300 4389 180। ब्राइट कंप्यूटर एकेडमी, कमेटी बाजार, सांगला। खिदमत इंसानियत हमारा मंशूर मदनी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, भलेर रोड, मोहल्ला श्रीपुरा, सांगला हिल। हमारा मकसद इंसानियत की खिदमत और उनमें खुशियां बांटना है। मुस्तहिक लोगों की बाइज्जत तरीके से खिदमत करना। मदनी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का खिदमत इंसानियत में एक और कदम। मदनी एजुकेशन सिस्टम, भलेर रोड, मोहल्ला श्रीपुरा, सांगला हिल। बच्चों को दीनी और दुनियावी तालीम देना ताकि इस्लामी तरीके से मुआशरे की तकमील हो। आओ अल्लाह और उसके रसूल को राजी करने के लिए मुआशरे में सांगला हिल में प्रोफेशनल सिक्योरिटी हमारा साथ दो। सांगला हिल में प्रोफेशनल सिक्योरिटी कैमरा सिस्टम का सबसे पुराना और पहला नाम काशिफ जट। सांगला हिल में प्रोफेशनल सिक्योरिटी कैमरा सिस्टम का सबसे पुराना और पहला नाम GR सिक्योरिटी कैमरा सिस्टम, रेलवे रोड नज़ कमेटी चौक, सांगला हिल। सिक्योरिटी कैमरा मोबाइल ऑनलाइन के साथ इंस्टॉल करवाने के लिए राब्ता करें। कंप्यूटर्स और कंप्यूटर्स लैब इंस्टॉलेशन और रिपेयरिंग करवाने के लिए राब्ता करें। सस्ता और तेज़ तरीन फाइबर इंटरनेट, अनलिमिटेड डाउनलोडिंग और अपलोडिंग, फौरी कंप्लेन सर्विस, मुकम्मल फाइबर टू होम कनेक्शन लगवाएं। GR सिक्योरिटी कैमरा सिस्टम एंड फाइबर इंटरनेट, रेलवे रोड नज़ कमेटी चौक, सांगला हिल। ऑफिस राब्ता नंबर 0305 9999 040 0344 716 मोहम्मद ताहिर रसूल मुगल, मोहम्मद अवैस मुगल, मोहम्मद जुबैर मुगल, मोहम्मद अमीर। वेलकम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ बल्कि यकीन है कि यकीनन गुफ्तगू भी आपको बहुत ही पसंद आ रही है और कलाम भी बहुत प्यारा सियालवी साहब ने पेश फरमाया। दुआ है अल्लाह इनके इल्म व अमल, आवाज़ व अंदाज में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। अल्लाह रसूल की रज़ा के हवाले से गुफ्तगू हो रही है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यारी गुफ्तगू है। सवाल शामिल कर लेते हैं। एक भाई ने सवाल किया है कि जुमा की नमाज की पहली 4 रकत जो है उसकी नीयत जो है वो ज़ोहर करेंगे या जुमा, इसके हवाले से। हालांकि नाज़रीन कोशिश किया करें कि मौजू के रिलेटेड सवाल किया करें ताकि लुत्फ़ ज़्यादा बढ़ जाए। तो मैं सवाल शामिल कर लेता हूँ, क्या कहेंगे सर इसके हवाले से? इसके हवाले से गुजारिश ये है कि जो नमाज होगी वक़्त की उसी की नीयत अदा करेंगे। ठीक है। तो इसका जवाब ये है कि जुमे से पहले जो जुमा की नमाज की 4 रकत सुन्नतें हैं उसकी नीयत जुमा की करेंगे, यानी 4 रकत नीयत नमाज कबल अज़ जुमा। ठीक है, ठीक है, ये नीयत करेंगे, जोर की नहीं करेंगे। ठीक हो गया जी जी। तो जो बाद में अक्सर पेशतर जो बाद में सुन्नतें हैं वो भी जुमा की सुन्नतें हैं। ठीक है।
اور جو 2 سنتیں ہیں وہ بھی جمعہ کی سنتیں ہیں، اور یہ ساری سنتیں موقدہ ہیں. ٹھیک ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ اس دن ظہر نہیں پڑھی جاتی، جی جی اس دن صرف جمعہ ہے، اور جمعے ہی کی ہی ساری نمازیں رکعت رکعت نماز جمعۃ المبارک. مبارک. اور اس سے پہلے جو ہیں وہ 4 رکعتیں وہ بھی جمعہ کی نیت کریں گے، بعد والی 4 رکعت کی بھی جمعہ کی نیت کریں گے، اور 2 رکعت بھی جمعہ کی ہی نیت کریں گے. جیسا کہ اس سوال سے ایک سوال نکلتا ہے، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ نماز ظہر بھی ادا کر لیتے ہیں ساتھ میں، نماز جمعہ تو ادا کر لی، وہ کہتے ہیں جی یہ بھی پڑھ لے. تو وہ میں گزارش کروں کہ ان جگہوں پر وہ احتیاطاً ظہر کا علماء کرام فتویٰ دیتے ہیں کہ جہاں جمعہ جائز نہیں ہے، دیہاتوں میں اور دیگر دور دراز کے علاقوں میں، وہ فرماتے ہیں کہ جمعہ اگر پڑھ لیا کسی نے تو وہ جو بعد کی 4 سنتے ہیں اس کی جگہ وہ احتیاطی ظہر پڑھ لیا کریں. سبحان اللہ، شکریہ جی. آئیے رضا کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے، یقیناً بہت پیاری گفتگو. تو سوال یہ کرنا چاہتا ہوں، کیا اللہ اور اس کے لاڈلے پیارے محبوب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ اللہ کی رضا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی رضا کیا الگ الگ ہے یا ایک ہی رضا ہے؟ اس کے حوالے سے کیا فرمائیں گے؟ سیف صاحب آپ نے بہت ہی پیارا سوال کیا، واہ. اور اس سوال سے یقیناً جواب میں جب عرض کروں گا تو یقیناً اہل ایمان کے کلیجوں میں ٹھنڈ پڑے گی. سبحان اللہ، انشاءاللہ. قرآن مجید برہان رشید کی آیت کریمہ کا جو حصہ میں نے آغاز میں تلاوت کیا تھا جی، اس کو اگر سامنے رکھیں تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے واللہ ورسولہ احق ان یردوہ، جی جی، کہ اللہ اور اس کا رسول حقدار ہیں، زیادہ حقدار ہیں کہ انہیں راضی کیا جائے. تو اس آیت کریمہ سے یہ پتہ چلا کہ اللہ کی رضا اور محبوب علیہ السلام کی رضا ایک ہی رضا ہے، کوئی 2 رضائیں نہیں ہیں. یہ نہیں کہ اللہ کی رضا اور ہے بلکہ اور حضور علیہ السلام کی رضا اور ہے، بلکہ اس آیت کریمہ سے یہ پتہ چلا. مزید بات سنیے، جی جی، قرآن مجید برہان رشید کا آپ مطالعہ کریں تو آپ کو ایک بات بڑی واضح نظر آئے گی کہ حضور علیہ السلام کے اکثر اور بیشتر اعمال کو جی جی، اللہ تعالیٰ نے اپنے عمل قرار دیا. واہ واہ، سبحان اللہ. اور حضور علیہ السلام کی مثال کے طور پر حضور علیہ السلام کی اطاعت کو اللہ نے اپنی اطاعت قرار دیا. بے شک. ارشاد ربانی ہے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جی جی، جس نے میرے محبوب علیہ السلام کی اطاعت کی گویا کہ اس نے اللہ کی اطاعت کی. واہ واہ، سبحان اللہ. تو جب حضور کی اطاعت اور اللہ کی اطاعت ایک اطاعت ہے. اللہ اللہ، واہ واہ. آگے چلیے، میرے کریم نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس رات ہجرت فرمائی جی، اس رات حضور علیہ السلام اپنے کاشانہ اقدس میں جلوہ گر تھے. سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وکرم اللہ وجہہ الکریم کو ارشاد فرمایا میرے بستر پر سو جاؤ سبحان اللہ. اور امانتیں واپس کر کے آ جانا. اب رات کا وقت ہے، سارے قریش کے کافر غنڈوں نے حضور علیہ السلام کے کاشانہ نبوت کا گھیرا ڈالا ہوا ہے اللہ، اور ہاتھ میں ننگی تلواریں ہیں. ان کا ناپاک منصوبہ یہ تھا کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب باہر نکلیں گے جی جی، تو ہم مل کر حملہ کریں گے، اللہ، ایک بلوے کی شکل میں حملہ کریں گے تو حضور علیہ السلام کو معاذ اللہ نقصان پہنچائیں گے. لیکن سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ کا حکم ہوا ہجرت کا. جی جی، اب باہر سارے کافر مکان کا محاصرہ کیے ہوئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خاک کی ایک مٹھی اٹھائی، اللہ اللہ، کنکر اٹھائے واہ واہ، اور کنکر اٹھا کر حضور علیہ السلام نے پڑھا یاسین والقرآن الحکیم اللہ، انک لمن المرسلین. سبحان اللہ. اور میرے آقا علیہ السلام دروازے سے باہر نکلے تو حضور نے وہ کنکر پھینک دیے، جی جی، وہ مٹی اور جو ملا ریت تھا اس کو پھینکا پھینکا. کافروں کی طرف. جی، اب ہوا کیا، میں اگر کوئی چیز پھینکوں جس طرف پھینکوں گا اس طرف جائے گی، بے شک. سامنے پھینکوں گا تو سامنے جائے گی، اس طرف پھینکوں گا تو اس طرف جائے گی، اس طرف پھینکوں گا تو اس طرف جائے گی. لیکن آپ سیرت اٹھا کر دیکھ لیں، تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں کہ کوئی سامنے تھا اس پر بھی وہ خاک پڑی، کوئی دائیں تھا اس پر بھی وہ خاک پڑی، کوئی بائیں تھا اس پر بھی پڑی، کوئی پیچھے تھا اس پر بھی پڑی. ہر کافر کی آنکھوں میں اور سر پر وہ خاک پڑی. اب اس حضور علیہ السلام کی اس ادا کو اللہ نے قرآن میں ذکر کیا. واہ واہ، سبحان اللہ. اور قرآن میں کیسے ذکر کیا؟ فرمایا وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما. اے محبوب علیہ السلام تم نے نہیں پھینکی، واہ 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 واہ، وما تم نے نہیں پھینکی، جو تم نے پھینکی. قرآن کی ذرا آیت کا اسلوب دیکھیے، اللہ جل جلالہ کے کلام کا حسن دیکھیے. فرما رہا ہے وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما. اے محبوب علیہ السلام وہ کنکر جو آپ نے پھینکے تھے وہ آپ نے نہیں پھینکے تھے بلکہ وہ تو اللہ نے پھینکے تھے. اب دیکھیے حضور علیہ السلام کی اطاعت اللہ کی اطاعت، حضور علیہ السلام کا پھینکنا اللہ کا پھینکنا. واہ واہ، بلکہ آگے چلیے
हुजूर अलैहिस्सलाम का कलाम करना ये रब का कलाम करना है। वाह वाह, और अल्लाह ताला कुरान मजीद में इसकी गवाही इरशाद फरमा रहा है, फरमाया वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा। ए हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ए लोगो मेरे महबूब अलैहिस्सलाम की ज़ुबान रिसालत से जो कुछ निकलता है, अल्लाह अल्लाह, वाह वाह, जो कुछ निकलता है जी जी, वो मेरे महबूब नहीं बोलते, बल्कि वो तो कलाम करने वाला परवरदिगार होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, तीन चीजें हो गई। चौथी चीज, अल्लाह ताला ने हुजूर के दर को अपना दर करार दिया, वाह वाह, सुभान अल्लाह, हुजूर के दर को अपना दर दर करार दिया और फरमाया वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अनफुसहुम जाऊका। ए महबूब अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत को कह दो ज़माने भर के मुजरम हो जाओ, जुल्म कर लो, तुम्हें कहीं पनाह ना मिले, कोई तुम्हारा पुरसाने हाल ना हो, तो फिर एक आस्तान ऐसा है सुभान अल्लाह, जाऊका, ए हबीब अलैहिस्सलाम वो आपकी बारगाह में हाजिर हो जाएं। ज़माने के मुजरिम बने हैं, बेशक। जुल्म और तशद्दुद करके अपनी जानों पर जुल्म कर लिए और कहीं आसरा नहीं मिलता, कहीं कोई जाए पनाह नहीं है, तो महबूब अलैहिस्सलाम आपकी खिदमत में हाजिर हो जाएं। वाह। आकर क्या करें? एक काम वो करें और महबूब एक सिफारिश आप कर दें, फस्तगफिरुल्लाह, जी जी, अल्लाह जी, से बख्शिश मांगे। जी सिर्फ अल्लाह से बख्शिश मांगना काफ़ी नहीं है, जी, बल्कि अल्लाह ताला ने आगे एक और शर्त रखी है बख्शिश की, निजात की, जहन्नम से आज़ादी की शर्त। सिर्फ ये नहीं कि अल्लाह से बख्शिश मांगे, जहन्नम से आज़ादी और निजात की शर्त आगे आगे है। जी जी, वस्तगफर लहुमुर रसूल, कि मेरे महबूब अलैहिस्सलाम भी उनके लिए बख्शिश की दुआ मांग दें, अल्लाह हुजूर भी हाँ कर दें, हुजूर भी उनको अपना लें बेशक, और मेरे बेशक। आका भी उनकी शफात और सिफारिश कर दें। जी जी, तो अल्लाह ताला फरमाता है लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। मैं उलमाए किराम और फुज़ला से जो उन्होंने तर्जमा किया, मैं उसका खुलासा ये कहा करता हूँ कि इस आयत का खुलासा ये है कि अल्लाह ताला फरमाता है अगर मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने तुम्हारी सिफारिश कर दी, जी जी, वो ऐब नहीं देखेगा कि तुम कितने बड़े मुजरम हो, वो तुम्हारे पाप नहीं देखेगा, बल्कि वो हुजूर की शफात देखेगा। तो फिर क्या होगा? लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। बेशक, ये इस बात की गारंटी होगी कि अल्लाह ने तुम्हारे सारे जुर्म माफ कर दिए। माफ कर दीजिए, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, हुजूर की इताअत अल्लाह की इताअत, जी जी, हुजूर वाह का वाह, फेंकना अल्लाह का फेंकना, हुजूर का कलाम फरमाना अल्लाह का कलाम फरमाना, वाह, वाह, हुजूर का दर अल्लाह का अल्लाह दर। का दर। और इसीलिए बरेली के ताजदार ने कहा बखुदा, खुदा का यही है दर, वाह वाह वाह, बखुदा, अल्लाह की कसम उठा रहे हैं आला हजरत। जी जी, और जी, बड़ी कसम उस पर उठाई जाती जिस पर कोई शक हो ही ना। वाह, आला हजरत फरमाते हैं बखुदा, खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर, मकर। और इधर उधर ना फिरो, ऐ लोगो हुजूर के दर पर आ जाओ। जी जी, नहीं और कोई मफर मकर, जो वहां से हो यहीं आके हो, जो यहां नहीं तो वहां नहीं। या आला हजरत ने इतनी बड़ी बात कर दी, फरमाया जो कुछ भी रब की नेमतें हैं वो मिलेंगी दर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और अगली मैं आपको बात बताऊं कि बिस्मिल्लाह। अल्लाह ताला जल्ल जलालुहु हुजूर की रज़ा पर कितना फरमाता है कि सारी दुनिया मेरी रज़ा चाहती है और मैं महबूब अलैहिस्सलाम की रज़ा चाहता हूँ। ज़ोर की नमाज का वक्त है, मदीना तैयबा का शहर है, मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सहाबी की बीमार पुरसी के लिए हुजूर मदीना के एक महल्ले में गए, वहाँ नमाज ज़ुहर का या असर का वक्त हो गया जी, तो सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ नमाज पढ़ाना शुरू फरमाई। सहाबाए किराम की सफ़ें, उस वक्त अभी किबला नहीं बदला, किबला बैतुल मुक़द्दस है, ठीक है, हुजूर अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ा रहे हैं, बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख़ अनवर है। नमाज के दौरान ही मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक में ख़याल आया कि किबला बदल जाए। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इस ख़याल से अपना रुख़ अनवर आसमानों की तरफ उठाया, सुभान अल्लाह, एक मरतबा उठाया, फिर दूसरी मरतबा उठाया, फिर तीसरी मरतबा उठाया। नमाज है, हुजूर अपना रुख़ अनवर उठा रहे आसमानों की तरफ। वैसे कि एक ज़िम्नन बात कर जाऊं, जी जी, अगर हम में से कोई नमाजी अपना रुख आसमान की तरफ उठा दे तो उसकी नमाज टूट जाती है, बेशक, लेकिन हुजूर उठा दे तो कायनात का किबला बदल जाता है। वाह वाह, हुजूर उठा दे तो कायनात का किबला बदल जाता है। आगे मैं अर्ज करूं, मशाइख तो ये कहते हैं कि दौरान नमाज अगर कोई ऊपर को देखेगा तो आंखों की बिनाई जाया होने हाँ की, जी, वो जी, उसमें जी, जी, तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद मरतबा आसमानों की तरफ रुख अनवर उठाकर देखा, जी, सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम
फ़ौरन हाज़िर खिदमत हुए जी। और कुरान की आयत लेकर आए सुभान कि अल्लाह। अल्लाह फरमा रहा है क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा। वाह, ए महबूब वाह, अलैहिस्सलाम, वाह, वाह, ए महबूब अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला फरमा रहा है कि आज आप आसमानों के अंदर क्यों देख रहे हैं। जी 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 जी। मैं आसमानों की तरफ की बात नहीं की, ज़रा गौर कीजिए। क़द आसमानों नरा के अंदर, अल्लाह क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा, समा। इलस्समा नहीं कहा, जी जी जी। क्योंकि हुजूर अल्लाह ताला ने हुजूर को वो ताकतें, वो शानें अता की हैं कि हुजूर सिर्फ दीवार के पीछे नहीं, आसमानों से पार भी देख सकते हैं। सुभान अल्लाह। फिस्समा के लफ्ज हैं कुरान में, जी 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 आसमानों के अंदर। जी। फी का माना होता है में, में। यानी वो निगाह आसमानों से भी पार हो गई। माशाल्लाह। तो अल्लाह ताला ने फरमाया महबूब अलैहिस्सलाम, हालांकि वो अलीमुम बिज़ाति सुदूर है, जानता है कि मेरे महबूब अलैहिस्सलाम क्यों देख रहे हैं, जी, इसके जी। बावजूद भी पूछा और फरमाया ए हबीब तुम्हारे अर्ज़ की या रसूल या अल्लाह, यहूदी ताना मारते हैं अल्लाह कि इस रसूल के पास दीन भी अपना, कलमा भी अपना और निज़ाम भी अपना, सारी चीज़ें अपनी, कुरान जी, भी जी, अपना, जी, जी। निज़ाम भी अपना, लेकिन किबला ये हमारा इस्तेमाल करते हैं। हमारे किबले की हाँ, जानिब मुंह मुंह करके करते नमाज पढ़ते यार या अल्लाह यहूदी ताना मारते हैं। जी। तो अल्लाह ताला जल्ला जलालहू ने आगे जो इरशाद फरमाया ना, उसको अगर बंदा समझ ले तो आज का मौजू उसे समझ आ जाएगा। बहुत वो कुरान की आयत का तर्जमा अगर समझ आ जाए ना, जी, जी, तो जी, उसको आज का सारा मौजू समझ आ जाएगा। माशाल्लाह। अल्लाह जल्ला जलालहू ने इरशाद फरमाया फलानुवल्लियन्नका क़िबलतन तरदाहा। सुभान अल्लाह। ए महबूब अलैहिस्सलाम, आप परेशान ना हों, अल्लाह ताला आपको फरमा रहा है कि आप अपना जिधर मर्जी रुख कर ले, हम उसको किबला बना दें। वाह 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 वाह। अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया, अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया मेरे भाई कि आप बैतुल्लाह की तरफ मुंह करें, जी, आप जी, फलां जानब मुंह करें, जी, जी। आप फलां जानब मुंह करें। अल्लाह ने कोई कैद नहीं लगाई, बल्कि ये किबला बनाना भी हुजूर की मर्जी पर छोड़ दिया और फरमाया फलानुवल्लियन्नका क़िबलतन तरदाहा। कुरान की इस आयत का तर्जमा ये है कि हम आपको उस किबले की तरफ फेर देंगे जिस पर महबूब तू राजी है। तो अब नतीजा क्या निकला कि किबला वही है जिस पर मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी हैं। तो अल्लाह ताला ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रज़ा को भी यहाँ मुकद्दम रखा। फरमाया अगर किबला भी बदलना है तो वो भी तेरी मर्जी पर हम छोड़ते हैं। वाह वाह वाह। सुभान तो अल्लाह ताला जल्ला जलालहू ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रज़ा और अल्लाह की रज़ा ये एक ही है, सुभान कोई दो रज़ाएं नहीं है। खुदा की रज़ा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यकीनन नाज़रीन, जैसा कि किबला मुफ्ती साहब फरमा रहे थे कि हुजूर अलैहि सलातो वसलाम चेहरा फेरें तो कायनात का किबला बदल जाता है। हमारा ईमान है हुजूर हाजिर भी है, नाज़िर भी है, जहाँ चाहें, जिस वक्त चाहें, जिस पर मेहरबान हो वहाँ आएँ और आकर नवाज भी सकते हैं। तो नाज़रीन, अगर हुजूर अलैहि सलातो वसलाम चेहरा फेरें कायनात का किबला बदल जाता है, तो मैं तो कहता हूँ आने की बड़ी दूर की बात है। एक नजरे करम वहां से हमारी तरफ फरमाए कि मेरे गुलाम बैठे मेरा जिक्र कर रहे हैं, मेरी शान बयान कर रहे हैं, तो हमारे मुकद्दर क्यों नहीं समझ सकते। हाँ हाँ हाँ। मुजरिम हो तो मुंह अश्कों से धोते हुए आओ। किबला उस्ताजी व मोहतरमी ने जो गुफ्तगू की उसका हासिल एक रुबाई कह रहा हूं। मुजरिम हो तो मुंह अश्कों से धोते हुए आओ, आओ आओ दरे तव्वाब पे रोते हुए आओ। और मज़कूर है गर कुरान में बख्शिश का तरीका, महबूब की दहलीज से होते हुए आओ। हाँ, महबूब की दहलीज से होते हुए आओ। चिश्ती फैज लिए हुए बड़ी प्यारी शख्सियत जनाब आमिर महबूब चिश्ती साहब एक बार फिर माशाल्लाह बज़्म सैफ रमज़ान ट्रांसमिशन का हिस्सा बने। और हिस्सा बनने पर मैं अपनी तरफ से, पूरी टीम की तरफ से, इंतज़ामिया की तरफ से खुश आमदीद कहता हूँ। जी आमिर भाई, कौन सा कलाम अब पेश फरमाने की सआदत हासिल फरमाएंगे? यकीनन जितने भी आप कलाम पढ़ के गए हैं, बढ़ के एक से बढ़कर एक कलाम था। मैं चाहता हूँ आज भी यकीनन इंशाल्लाह आप अच्छा ही कलाम, होता ही अच्छा, इसमें कोई शक नहीं। तो मैं क्या, कौन सा कलाम पेश फरमाएंगे आप, क्या फरमाएंगे इस हवाले से? आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं बज़्म सैफ की पूरी टीम का मशकूर हूँ, तहे दिल से मशकूर हूँ कि इतने खूबसूरत प्रोग्राम में बंदा नचीज़ को बार बार हाज़िरी का मौका बख्शा। अल्लाह करीम आपकी इस काविश को प्यारे हबीब का सदका अपनी बारगाह आलिया में कबूल मंजूर फरमाए। मेरे से कबल सना खान मुस्तफ़ा प्यारे भाई
मोहम्मद अफजल ताहिर गोल्डवी साहब, बहुत और अच्छा सना खान पढ़ा जी, मुस्तफ़ा, यकीनन। भाई नदीम कमर, हमीदी सियारगी कमाल साहब, शख्सियात है। और आपके साथ किबला। जितनी भी शख्सियात आई है ना, असद भाई हो या जितने भी दीगर बरादरान, अल्लाह उनको सलामत रखे। बहुत अच्छा पढ़ा यकीनन। और माशाल्लाह आज की महफिल की जो ख़ास बात है, किबला अलामा साहब माशाल्लाह बहुत अच्छी गुफ्तगू फरमा रहे थे। अल्लाह करीम सभी सुनने वालों को अमल की तौफीक बख्शे। असल में तो हमें अमल की ज़रूरत है, बेशक तो अल्लाह ताला सबको अमल की तौफीक बख्शे। और मेरी कोशिश होती है कि मैं जब भी आपके प्रोग्राम में आता हूँ कि मैं मौजू के हिसाब से कलाम पढ़ूँ। जी जी जी। तो वाह, मैं वाह, आपकी माशाल्लाह। गुफ्तगू समात कर रहा था, आपके अलामा साहब ने जो गुफ्तगू फरमाई, आपने जो गुफ्तगू फरमाई, कलाम पेश किया, बिल्कुल उसी के रिलेटेड। बिस्मिल्लाह। उर्दू का बहुत प्यारा कलाम, मैं पढ़ना तो माशाल्लाह। कुछ और चाहता था, लेकिन मौजू के हिसाब से हो जाए तो अच्छा ही बहुत हो अच्छे। जाए। ये तो समात और हो कीजिए। गया। सोने ते सुहागा जिन्होंने कहते हैं ना पंजाबी विच। जी, वाह, जी। बिस्मिल्लाह। बहुत प्यारा कलाम है, सभी सुनने वालों की आला समातों की नज़र समात कीजिए। मुक़द्दर जगाने सुभान अल्लाह। हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, सरूर आ गए हैं। मुक़द्दर जगाने, मुक़द्दर जगाने, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, सरूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, सरूर आ गए हैं। और शेर समात कीजिए। बिस्मिल्लाह। ना छुप छुप के बैठो, अरे गम के मारो, ना छुप छुप के बैठो, अरे गम के मारो, ना छुप छुप के बैठो, अरे गम के मारो, ना छुप छुप के बैठो, अरे गम के मारो, गमों से बचाने, गमों से बचाने, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, सरूर आ गए हैं। हवाएं मुअत्तर ये क्यों हो रही हैं, क्या बात है। हवाएं मुअत्तर ये क्यों हो रही है, हवाएं मुअत्तर ये क्यों हो रही है, हवाएं मुअत्तर ये क्यों हो रही है। तो बोले दीवाने, तो बोले दीवाने, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, सरूर आ गए हैं। आप भी पढ़ लीजिए। मुक़द्दर जगाने, मुक़द्दर जगाने, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, सरूर आ गए हैं। और अकीदे का शेर पेश करने लगा हूँ। कलाम तो हर कोई पढ़ता है, अकीदा कोई कोई पढ़ता है। बिस्मिल्लाह। समात कीजिए। हमें हश्र का खौफ कोई नहीं है, हमें हश्र का खौफ कोई नहीं है।
جیسا کہ علامہ صاحب فرما رہے تھے ہمیں حشر کا خوف کوئی نہیں ہے ہمیں حشر کا خوف کوئی نہیں ہے ہمیں بخشوانے حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں جب حضور کی ولادت ہوئی تو زمین جھومی آسمان جھوما نہ صرف زمین و آسمان جھومے بلکہ کعبہ جھوما نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں آقا سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں زمانے کے شاہ ہو تمہیں کیا میں سمجھوں زمانے کے شاہ ہو تمہیں کیا میں سمجھوں یقیناً بابا جی خادم سے رضوی صاحب رحمت اللہ علیہ آپ کا بھی عقیدہ یہی تھا اور ہمارا بھی عقیدہ یہی ہے واہ واہ زمانے کے شاہ ہو تمہیں کیا میں سمجھوں زمانے کے شاہ ہو تمہیں کیا میں سمجھوں کہ عزت بڑھانے حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں سرور آ گئے ہیں اور اب میں وہ شعر پیش کرنے لگا ہوں جو شعر میں نے آپ تک پہنچانے کے لیے اس کلام کا انتخاب کیا بہت پیارا شعر ہے رکی اونٹنی تو ایوب بولے رکی اونٹنی تو ایوب بولے کیا بولے رکی اونٹنی تو ایوب بولے رکی اونٹنی تو ایوب بولے میرا گھر بسانے حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں سرور آ گئے ہیں مقدر جگانے مقدر جگانے حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں سرور آ گئے ہیں واہ واہ کیا چاہیے کب چاہیے سب مانگ سبھی مانگ کس بات کی تاخیر ہے اب مانگ ابھی مانگ اور دارین کی ہر چیز تو ملتی ہے نبی سے گر مانگنا چاہتا ہے خدا سے تو نبی مانگ گر مانگنا چاہتا ہے خدا سے تو نبی مانگ ناظرین مختصر سی بریک لیں گے اور اسی کے ساتھ انشاءاللہ نئے سوالوں کی جانب سفر کریں گے دیکھتے رہیے بزم سیف رمضان ٹرانسمیشن اب آپ کے شہر سانگلہ ہل میں بچوں کی شاپنگ کا بہترین مرکز ABC السلام علیکم بھائی وعلیکم السلام جی سر بھائی مجھے نیو بورن بیبی ہوا ہے تو تب تک دکھاؤں جی سر ابھی دکھاتا ہوں
हमारे यहाँ न्यू बॉर्न बेबी से लेकर 10 साल के बच्चों के लिए गारमेंट्स की तमाम वैरायटी मौजूद है। और मुझे 2 साल की भतीजे के लिए कपड़े भी दिखाएं। जी सर, ये सिलेक्शन लगी है 2 साल की, अभी तक सिलेक्शन जा सकते हैं। अब आप अपनी पसंद का इंतखाब बजाते खुद भी कर सकते हैं। बेबी जनरल स्टोर की तमाम वैरायटी भी हमारे पास मौजूद है। जाओ जाके देख लो बेटा। अब छोटे बच्चे भी बिला झिझक अपनी मनपसंद वालिदैन के साथ और अकेले भी कर सकते हैं। कंप्यूटराइज्ड बिल, मुनासिब दाम, फिक्स रेट के साथ हमारा ये है पैगाम। जी, अगर आप कोई चीज़ इसमें घर वालों को पसंद आए वापस भी हो जाएगी, चेंज भी हो जाएगी, पेमेंट भी मिल सकती है, चेंज भी हो जाएगी, क्या मर्जी आप आ सकते हैं। रेलवे गली नंबर 3, सांगला हिल, जिला ननकाना साहब। मोबाइल नंबर 0300 7212 658। मैट्रिक के बाद और गर्मियों की छुट्टियों में फारक क्यों? आइए कंप्यूटर सीखिए। ब्राइट कंप्यूटर एकेडमी, शॉर्ट और लॉन्ग कोर्सेज, प्रोफेशनल कंपोजर और डिजाइनर बनिए। प्रैक्टिकल हमारी पहचान, स्टूडेंट्स के लिए खुसूसी रायत, इंटरनेट की क्लासेस, दाखिला जारी है। ब्राइट HD फ्लेक्स, डिजाइनिंग, प्रिंटिंग, शादी कार्ड, इश्तहारात, HD फ्लेक्स, स्कूल रिजल्ट के लिए शील्ड और दीगर तकरीबात के लिए अवार्ड बनवाइए और घर की दीवारों पर खूबसूरत दीदा ज़ेब वॉलपेपर लगवाने के लिए तशरीफ लाएं। चीफ एग्जीक्यूटिव सैफुर रहमान 0321 669 6980, मोहम्मद अमानुल हक 0321 361 3233, मोहम्मद एहसानुल हक 0300 4389 180। ब्राइट कंप्यूटर एकेडमी, कमेटी बाजार, सांगला हिल। सांगला हिल में प्रोफेशनल सिक्योरिटी कैमरा सिस्टम का सबसे पुराना और पहला नाम GR सिक्योरिटी कैमरा सिस्टम, रेलवे रोड नज़ कमेटी चौक, सांगला हिल। सिक्योरिटी कैमरा मोबाइल ऑनलाइन के साथ इंस्टॉल करवाने के लिए राब्ता करें। कंप्यूटर्स और कंप्यूटर्स लैब इंस्टॉलेशन और क्या अल्लाह की और उसके लाडले महबूब की रज़ा एक है या अलग अलग, इसके हवाले से यकीनन बहुत प्यारी गुफ्तगू फरमाई। तो आइए सिलसिला मोहब्बत को खिदमत इंसानियत हमारा मंशूर मदनी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, भलेर रोड, मोहल्ला श्रीपुरा, सांगला हिल। हमारा मकसद इंसानियत की खिदमत और उनमें खुशियाँ बांटना है। मुस्तहिक लोगों की बाइज्जत तरीके से खिदमत करना। मदनी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का खिदमत इंसानियत में एक और कदम मदनी एजुकेशन सिस्टम, भलेर रोड, मोहल्ला श्रीपुरा, सांगला हिल। बच्चों को दीनी और दुनियावी तालीम देना ताकि इस्लामी तरीके से जी नाजरीन, वेलकम बैक। रज़ा के हवाले से बड़ी ही दिलचस्प गुफ्तगू हो रही है और मेरे आमिर महबूब चिश्ती साहब, महबूब सना खान, हसीन आवाज़ अंदाज के साथ यकीनन बहुत प्यारा कलाम हुजूर आ गए हैं, सरूर आ गए हैं। अल्लाह इनके इल्म अमल, आवाज़ व अंदाज में मज़ीद बरकत अता फरमाए। बहुत प्यारा कलाम। और इससे कबल जो अल्लाह की रज़ा क्या है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी रज़ा क्या है, क्या अल्लाह और आपके लाडले महबूब की रज़ा और है या एक ही है, इस हवाले से बहुत प्यारी गुफ्तगू। अगले सवाल की जानब बढ़ते हैं। किबला सर, बड़ा दिलचस्प सा सवाल है कि जिन जिन अहबाब ने अल्लाह और उसकी रज़ा पर अमल किया और क्या कहते हैं कि उसके साथ साथ राज़ी किया आपको, क्या फरमाएंगे? वो कौन शख्सियात हैं, इनके हवाले से क्या फरमाएंगे? सैफ साहब, मैं आपके सवाल को
ذرا اس انداز میں بیان کروں گا کہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا کہ جن جن لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کیا واہ ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے. جی بسم اللہ. ہاں بہت اچھے, شکریہ. دنیا جانتی ہے اور ساری کائنات قرآن مجید, برہان رشید, احادیث طیبہ جی اس بات کی شاہد ہیں جی کہ یہی کامیابی کا راستہ ہے کہ بندہ اللہ اور اس کے رسول کو راضی کر لے. جی جب بندہ اللہ اور اس کے رسول کو راضی کر لیتا ہے تو پھر کائنات میں, دنیا میں, قبر میں, حشر میں, قیامت کے دن وہ ہمیشہ کامیاب و کامران ہی رہتا ہے. بے شک. ہم مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں ان کی عظمتوں کی کہ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کیا, ان کے مقام اور مرتبے کی ایک جھلک میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں. جی بسم اللہ. سید عالم رمضان المبارک کا مہینہ 17 رمضان ہے. حضور علیہ السلام کے جاں نثار صحابہ 313 اللہ اللہ واہ بدر کی طرف چل پڑے. نہ ان کے پاس اسلحہ پورا ہے, بے شک. نہ ان کے پاس تلواریں ہیں, جی نہ ان کے پاس زرے ہیں, جی نہ ان کے پاس سواری کے مطلوبہ جانور ہیں, جی نہ ان کے پاس تیر و تیغ ہے, لیکن وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کے واہ لیے واہ واہ سبحان اللہ. نہتے بدر کی طرف چل پڑے. تو جاتے ہوئے لوگ پوچھ رہے تھے کہ اے صحابہ کرام, وہ جو کافر ہیں قریش مکہ ہیں, وہ بڑی تیاری کے ساتھ آئے ہیں, بڑے کیل کانٹے سے لیس ہو کر آئے ہیں, تم کیا لے جا رہے ہو؟ وہ کہتے تھے ہمیں کیل کانٹے سے غرض نہیں, ہم یہ لشکر ساری دنیا سے انوکھا تھا, نرالا تھا, اللہ اللہ اللہ. کہ اس لشکر کا سالار ایک کالی کملی والا تھا, سبحان اللہ. اور نہ تیر و تیغ پر تکیا, نہ خنجر پر, نہ بھالے پر, بے شک بھروسہ ہے تو ایک سادہ سی کالی کملی والے بے پر. شک. سبحان اللہ. فرمایا ہم تیر و تلوار سے لڑنے نہیں جا رہے, جی ہم جی. تو اپنے اللہ اور اس کے محبوب علیہ السلام کو راضی کرنے جا رہے ہیں. بے شک. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ یہ بدر کیا ہے, آپ حکم دے تو ہم سمندروں میں چھلانگے لگا. اللہ اللہ اللہ. اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب جنگ میں صحابہ کرام گئے, اللہ تعالیٰ نے فتح اور شاندار کامیابی عطا فرمائی. بے شک. کیا ہوا کہ جو 313 نہتے تھے صحابہ کرام, ان کو اللہ نے انعام اور مقام کیا دیا. بات میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں. جی بسم اللہ. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے بدر کے سارے شرکا, جی جی یہ نہیں فرمایا کہ بدر میں جو شہداء ہیں, فرمایا بدر کے جتنے بھی صحابہ شامل ہوئے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کو کہ اے میرے محبوب علیہ السلام کے صحابہ, اب جو مرضی کرو میں تم سے کوئی حساب نہیں لوں گا, اللہ اللہ اللہ. تمہیں میں نے بخش دیا ہے. یہ ان کا مقام اور مرتبے کی ایک جھلک ہے اللہ کہ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کو راضی کیا تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں نے تمہیں بخش دیا ہے, ماشاء اللہ. اب ساری زندگی تم جو مرضی کرو, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں تم سے حساب نہیں لوں گا. اس کی ایک اور بڑی شاندار مثال ہمارے سامنے موجود ہے. حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ مارے کھاتے رہے. مکہ کے ہر چوک چوراہے میں کفار حضرت سیدنا بلال حبشی کا تماشا کرتے تھے, پتھر مارتے, کوئلے بجھا دیتے. اور جب اتنی ساری آزمائشوں سے گزر کر جب مدینہ طیبہ آئے نا, تو پھر سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا خازن مقرر کیا, اپنا مؤذن مقرر کیا. ایک دن کی بات ہے, جی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں کسی نے حضرت بلال حبشی سے پوچھا جناب آپ کے ایمان لانے کا کیا واقعہ ہے؟ سبحان اللہ. تو آپ نے ارشاد فرمایا, میں اس کا خلاصہ پیش کر رہا ہوں, بسم اللہ. آپ نے فرمایا کہ میں ایمان لانے کا واقعہ سناؤں یا دکھاؤں؟ واہ واہ واہ, سناؤں یا دکھاؤں؟ سناؤں. اللہ اکبر. حیران ہوں گے آپ. جی جی. اس نے کہا جناب دکھا دیں. آپ نے اپنی کمر سے کپڑا ہٹا دیا. ہائے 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 ہائے. فرمایا میری کمر جلسی ہوئی دیکھ لو, یہ زخمی میرا جسم دیکھ لو, یہ عرب کی تپتی ہوئی صحرا کو بھی اس نے صحرا کو بھی بجھایا, بے شک, آگ کو بھی بجھایا ہے, بے شک. اور ہر قسم کے ظلم اور تشدد کو برداشت کر کے میں اس مقام پر پہنچا ہوں. پھر جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلے ہی راضی تھے, جی جی جی. لیکن اس رضا کا انعام دنیا میں حضرت بلال حبشی کو یہ مقام نصیب ہوا کہ جس مکہ کے چوراہوں میں حضرت بلال حبشی کو ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا جاتا تھا, اسی مکہ میں کعبے کی چھت پر حضرت بلال کھڑے نظر آتے. سبحان اللہ. بے شک. یہ ان کا مقام اور مرتبے کی ایک سادہ سی جھلک ہے. اور میں آپ کو عرض کروں, اللہ اکبر, اب مسند ابو یعلا کی حدیث ہے. سبحان اللہ. بدر میں 5000 فرشتے آئے, حضرت جی. جبریل علیہ السلام ان کے سردار تھے. حضور جب بدر فتح ہو گیا, کافر مارے گئے, مسلمان اپنا سامان غنیمت اکٹھا کرنے لگ گئے, تو حضرت جبریل علیہ السلام واپس چلے گئے, 5000 فرشتوں کو لے کر واپس چلے گئے. جب پہلے آسمان پر گئے تو دروازہ بند تھا,
پہلے آسمان کا دروازہ بند تھا، جبریل نے دستک دی، دروازہ نہیں کھلا، حالانکہ روز جبریل آتے جاتے ہیں، جی جبریل روز آتے جاتے ہیں، دروازہ نہیں کھلا۔ پوچھا کون؟ جبریل۔ دروازہ، انہوں نے کہا حضور سے پوچھ کے آئے ہو۔ اللہ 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 اکبر، بس یہ مقام دیکھ لو، حضور کو راضی کرنا کتنا ضروری ہے۔ واہ واہ، سید الملائکہ واپس آئے جی بدر میں، میرے آقا جب واپس آئے نا تو میرے آقا نماز پڑھ رہے تھے، دور کھڑے ہو گئے حضرت جبریل علیہ السلام، تو حضور علیہ السلام نے کن اکھیوں سے جبریل کو دیکھا نماز میں، تو میرے آقا مسکرا دیے۔ سبحان اللہ۔ میں تھا گئے تھے جبریل، پوچھ کر نہیں گئے، واپس آ گئے، آ کر اس کی حضور اجازت ہے اب میں واپس چلا جاؤں، تو میرے آقا نے اجازت دی، تو حضرت جبریل علیہ السلام واپس گئے۔ ایک اور آخری بات میں اس سوال کے جواب میں، بسم اللہ، آپ نے سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی کا نام سنا ہوگا، بے شک، جنہوں نے اللہ رسول کو راضی کیا، ان کا مقام اور مرتبہ کیا ہے؟ سبحان اللہ، بڑا مشہور بات ہے کہ شاہی پہلوان تھے بغداد میں، جی اور پوری دنیا میں طوطی بولتا تھا کہ جنید کے پائے کا کوئی پہلوان نہیں ہے، پوری طاقت قوت کے ساتھ حضرت جنید بغدادی، اس وقت صرف جنید تھا۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل پاک سے ایک شہزادہ، ایک سید زادہ جو مفلوق الحال تھے، چھوٹی چھوٹی بیٹیاں تھیں، فاقے تھے گھر میں، وہ وہ جنید بغدادی کے پاس آئے، کہا تم شاہی پہلوان ہو، ٹکر کی تمہاری کوئی پہلوان نہیں، تمہارے مقابلے میں نہیں آتا، لیکن میں تمہیں چیلنج کرتا ہوں کہ میرے مقابلے میں آؤ۔ اللہ اکبر، نحیف سا جسم، کمزور سا جسم ہے، پتلی صحت ہے، ایسے تو ہی حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ نے، پورا ماحول سجا ہوا ہے، بادشاہ بھی بیٹھا ہوا ہے اور حضرت جنید بغدادی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اس سید زادے نے آ کر للکارا ہوا میرے مقابلے میں آؤ۔ سبحان اللہ، بادشاہ بھی بڑا حیران ہوا، سارے سننے والے بھی بڑا حیران ہوئے کہ اس کی پتلی سی صحت ہے، جی، یہ جنید کو للکار رہا ہے، جو شاہی پہلوان ہے، جس کے مقابلے میں آنے کے لیے بڑوں بڑوں کے پتے پانی ہو جاتے، ایسے ہی ہے، تو یہ مقابلہ طے ہو گیا، فلاں دن مقابلہ۔ اب وہ سید زادہ، شہزادہ، نبی پاک علیہ السلام کی آل کا ایک عظیم فرد، سبحان اللہ، وہ آیا، پورا مجمع لگا ہوا ہے، بادشاہ بیٹھا ہوا، لوگ دور دور سے آئے کہ آج جنید کا مقابلہ ایک عجیب شخص سے، جو نحیف اور کمزور ہے، اس شخص سے مقابلہ ہے، چلو ہم دیکھیں تو صحیح جا کر۔ دلچسپ مقابلہ بن گیا، ایسے ہی ہے، وقت گزرتا رہا، وہ مقررہ وقت بھی گزر گیا، لوگوں نے کہا یار ویسے ہی اس نے تم سے کوئی بات کی ہوگی، ایسے بات سنا کر وہ چلے گئے ہیں، تم سے کوئی مقابلہ کرنے کوئی نہیں آئے گا۔ جب وقت گزرتا رہا تو اچانک دیکھا کہ دور سے وہ شہزادہ تشریف لایا، پتلا سا جسم ہے، کمزور سی صحت ہے، اور آ کر جنید کھاڑے میں اترو، پہلوانی کھاڑے میں اترو۔ جنید کھاڑے میں اترے، پہلے ہی تیار تھے، ایسے چلتے ہوئے بڑی طاقت اور بڑی قوت کے ساتھ چلتے ہوئے جب اس شہزادے کے قریب آئے تو سید زادے نے کہا جنید تو نے بڑی بڑی کشتیاں لڑی ہیں، آج میری اور تیری کشتی ہے، لیکن پہلے کان قریب کر، تجھ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ فرمایا میں سوالی بن کر نہیں آیا تیرے پاس، اللہ، میں تیرے نبی کی آل کا شہزادہ ہوں، سید زادہ ہوں، سبحان اللہ، میں سوال نہیں کرتا، صدقہ نہیں لیتا، حرام ہے ہم پر، نہ ہم زکوٰۃ لیتے، بے شک، لیکن اگر تو آج میرے مقابلے میں اپنی شکست تسلیم کر لے گا جی، تو میرے نانا جان تجھے بڑا نوازیں گے، اللہ، میرے آقا تجھے بڑا نوازیں گے، میرے بابا جان تجھے بڑا نوازیں گے۔ اب جنید کو ایک طرف شاہی پہلوان ہونے کا غرور ہے جی جی، کہ میری اگر آج پشت لگ جائے گی تو دنیا تاڑی مارے گی، دنیا ہنسے گی کہ اتنا بڑا پہلوان تھا، بادشاہ کھلاتا پلاتا رہا، ایک کمزور سے شخص سے ہار گیا۔ ایک طرف اس کو یہ خیال آیا اور دوسری طرف حضور کی نسبت کا خیال آ گیا کہ میں اللہ رسول کو راضی کر لوں تو دنیا کا کیا ہے۔ چنانچہ حضرت جنید بغدادی کے ساتھ ہاتھوں پائی ہوئی پوری تیاری کے ساتھ جو پہلوانی داؤ تھے وہ چلے، اور سید زادے نے پھر ایسے ہاتھ مارا آپ کے سینے پر تو حضرت جنید بغدادی چاروں شانے چت ہو کر زمین پر گئے، وہ سید زادہ اوپر بیٹھ گیا، نعرے لگنے شروع ہو گئے، بادشاہ کی آنکھوں کو یقین نہیں آ رہا تھا یہ کیسے ہو گیا، ایک لمحے میں اس کمزور سے شخص نے جنید بغدادی کو لتاڑ کر رکھ دی۔ اس نے کہا مقابلہ دوبارہ ہوگا، جی، دوبارہ جنید بغدادی ہے۔ اللہ اللہ اللہ، اس نے کہا کہ دنیا مجھے تماشا کہتی، جو مرضی کہتی ہے، لیکن میں اللہ رسول کو راضی کرنا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، پھر گر گئے تو لوگوں نے سید زادے کو اٹھا لیا، انعامات و اکرامات کی بارش ہو گئی کہ آج کسی عام پہلوان کو نہیں ہرایا انہوں نے،
जुनैद को हराया है। अल्लाह शाही पहलवान भी, शाही इनामात भी बड़े मिले। वो सैयदजादा अपनी झोलियां भर कर चले गए तो जुनैद बगदादी अकेले आ, वाह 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 पहले प्रोटोकॉल जाता था उनके साथ, बादशाह ने भी नजरें फेर ली, सारे जो आयान सल्तनत थे वो भी खफा हो गए, अल्लाह सारा मजमा चला गया। जुनैद बगदादी अकेले चलते चलते अपने घर में पहुंचे। जब घर में पहुंचे सोए तो रात को किस्मत का सितारा जाग उठा। सुभान अल्लाह, इमामुल अंबिया ताजदार कायनात वाह मेरे लजपाल आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ लाए। सुभान अल्लाह, हुजूर इस्लाम ने फरमाया तूने आज अपनी इज्जत मेरे एक शहजादे की खातिर वाह, कुर्बान वाह, की है, अल्लाह अल्लाह, जा हम तुम्हें दोनों जहानों में सरदारी अता सुभान करते हैं। अल्लाह, वाह वाह, क्या तो बात। उसके बाद से लेकर कयामत तक फिर जुनैद बगदादी और जुनैद बगदादी होती रहेगी। वाह। पहले तो वो एक पहलवान की सूरत में पहचाने जाते थे, बिल्कुल कयामत तक वो हुजूर को राजी करने और अल्लाह को राजी करने की निस्बत की वजह से और इस वजह से वो जुनैद बगदादी कि जिस तरफ निगाह उठाते हैं वो उनके दिल बदल कर रख देते हैं। बिल्कुल ऐसे ये ही है। विलायत, ये मकाम और ये मनसब उनको नसीब होता है जो अल्लाह और उसके रसूल को राज़ी करते हैं। अल्लाह ताला हमें अल्लाह और रसूल को राज़ी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। बहुत प्यारी गुफ्तगू। नाज़रीन कलाम शामिल करते हैं नदीम कमर हमीदी सियालवी साहब, बहुत ही पहले भी प्यारा कलाम अल्लामा शहजाद मुजद्दी साहब उनका लिखा हुआ कलाम पेश फरमाया, तो यकीनन आप भी बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश फरमाएंगे। जी सियालवी साहब, कौन सा आप कलाम पेश फरमाएंगे? जी अब मैं फिर लाहौर की एक अजीम शख्सियत सुल्तान महमूद साहब का बड़ा खूबसूरत कलाम पेश करूँगा। बिस्मिल्लाह। तो आपकी नहायत ही तवज्जो की ज़रूरत है। बिस्मिल्लाह। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। रख ले वो जो दर पर, हाँ, वाह वाह, मुझे दरबान वगैरह रख ले वो जो दर पर, मुझे दरबान वगैरह वाह वाह, है मेरे सामने सुल्तान तान वगैरह, वाह वाह, वगैरह जीते रहिए माशाल्लाह। फिर क्या है मेरे सामने सुल्तान वगैरह, वाह वाह, फिर क्या है मेरे सामने सुल्तान वगैरह। खैरात मिली हो जिन्हें सरकार के दर से, वाह वाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। खैरात मिली हो जिन्हें सरकार के दर से, दुनिया के उठाते वाह वाह, नहीं साल वगैरह, भाई वाह वाह, वगैरह, बहुत अच्छे, जीते रहिए। दुनिया के उठाते
السلام کا بڑا ہی خوبصورت شعر کہ بننا ہے مجھے خاک رہے شہر مدینہ، بننا ہے مجھے خاک رہے شہر مدینہ، کیوں کہ بن کر مجھے رہنا نہیں مہمان وغیرہ، بن کر مجھے رہنا نہیں مہمان وغیرہ۔ اور اس کلام کا انتہائی خوبصورت شعر آپ کی اعلیٰ سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، توجہ فرمائیے گا۔ سبحان اللہ۔ کہ آقا کی چٹائی کی واہ واہ، تو وہ شان ہے واللہ، کیا بات ہے، آقا کی چٹائی کی تو وہ شان ہے واللہ، ہے واللہ، بس نام کے ہیں تخت سلیمان وغیرہ، بس نام کے ہیں تخت سلیمان وغیرہ، بس نام کے، بس نام کے ہیں تخت سلیمان وغیرہ۔ اور قبلہ سلطان محمود صاحب نے کیا کمال مقطع لکھا، بسم اللہ، کہ آئیں تو صحیح آپ کے منگتے کے مقابل، آئیں تو صحیح آپ کے منگتے کے مقابل، جتنے بھی زمانے کے ہیں سلطان وغیرہ، جتنے بھی زمانے کے ہیں سلطان وغیرہ، جتنے بھی زمانے کے ہیں سلطان وغیرہ۔ واہ واہ، سبحان اللہ۔ ندیم قمر حمیدی سیالوی، بہت پیارا کلام جی، اللہ آپ کی آواز و انداز میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ ناظرین ایک اور کلام شامل کرتے ہیں، اسی کے ساتھ انشاءاللہ مختصر سی کمرشل بریک لیں گے اور اس کے بعد سوال ہوں گا۔ یہ دوستوں نے بھی کچھ سوال کیے، وہ بھی سوال انشاءاللہ شامل کریں گے، اور ایک سوال یہ کریں گے کہ دور حاضر میں ہم لوگ اللہ کو، اللہ کے رسول کو کیسے راضی کر سکتے ہیں؟ بہت پیارا سوال ہے انشاءاللہ۔ تو ادھر دائیں جانب عامر محبوب چشتی، بہت پیارا نام اور کام جی، بسم اللہ، کون سا کلام پیش فرمائیں گے بزم سیف کے ناظرین کو، اپنے چاہنے والوں کو، سننے والوں کو کون سا کلام پیش فرمائیں گے؟ جی سیف الرحمان قادری صاحب، بہت ہی خوبصورت کلام ہے جی، اور بڑی ہی خوبصورت اور اعلیٰ ہستی کا لکھا ہوا کلام ہے۔ بسم اللہ۔ پیر سید ناصر حسین شاہ رحمۃ اللہ علیہ، آپ کا لکھا ہوا اردو کا کلام ہے، آپ کی اعلیٰ سماعتوں کی نظر اللہ کریم میرا پڑھنا، آپ سبھی حضرات کا سننا، اللہ پیارے حبیب کا صدقہ قبول و منظور فرمائے۔ تو سماعت کیجئے۔ بسم اللہ۔
मैं तो सियाहकार था, अच्छों में आ गया। वाह वाह वाह, अल्लाह अल्लाह, माशाल्लाह सभी अच्छा पढ़ने वाले तशरीफ फरमाए। बिस्मिल्लाह। मैं तो सियाहकार था, अच्छों में आ गया। मैं तो सियाहकार था, अच्छों में आ गया। अच्छों में आ गया। जब नाम मेरा आपके मंगतों में आ गया। जब नाम मेरा आपके मंगतों में आ गया। माशाल्लाह। और बहुत ही प्यारा शेर आपके लज़मातों की नजर। जिस दश्त से भी मुस्तफा गुजरे हैं एक बार, जिस दश्त से भी मुस्तफा गुजरे हैं एक बार, फूलों का सारा बांकेपन कांटों में आ गया। फूलों का सारा बांकेपन कांटों में आ गया। थी दूरियां हुजूर से, एक धूप की मिसाल। थी दूरियां हुजूर से, एक धूप की मिसाल। कुर्बत मिली जो आपकी छाँव में आ गया। गुर्बत मिली जो आपकी छाँव में आ गया। और बहुत ही प्यारा शेर शान बिलाल में पेश फरमा रहा हूँ, समाअत कीजिए। हर हूर की है आरज़ू के मौला मुझे ही दे। हर हूर की है आरज़ू, मौला मौला मुझे मिले। जब से बिलाल आपके कदमों में आ गया। जब से बिलाल आपके कदमों में आ गया। और किबला सैयद नासिर हुसैन शाह साहब ने बहुत खूबसूरत मक्ता लिखा है, समाअत कीजिए। नासिर ये सारा फैज़ है आले रसूल का। नासिर ये सारा फैज़ है आले रसूल का।
چھوٹا سا نام بھی میرا بڑوں میں آ گیا، چھوٹا سا نام بھی میرا بڑوں میں آ گیا، میں تو سیاہ کار تھا اچھوں میں آ گیا، جب سے حضور آپ کے منگتوں میں آ گیا۔ سانگلہ ہل میں پروفیشنل سیکیورٹی کیمرہ سسٹم کا سب سے پرانا اور پہلا نام جی آر سیکیورٹی کیمرہ سسٹم، ریلوے روڈ نز کمیٹی چوک، سانگلہ ہل۔ سیکیورٹی کیمرہ موبائل آن لائن کے ساتھ انسٹال کروانے کے لیے رابطہ کریں۔ کمپیوٹرز اور کمپیوٹرز لیب انسٹالیشن اور ریپیرنگ کروانے کے لیے رابطہ کریں۔ سستا اور تیز ترین فائبر انٹرنیٹ، ان لمیٹڈ ڈاؤن لوڈنگ اور اپلوڈنگ، فوری کمپلین سروس، مکمل فائبر ٹو ہوم کنیکشن لگوائیں۔ جی آر سیکیورٹی کیمرہ سسٹم اینڈ فائبر انٹرنیٹ، ریلوے روڈ نز کمیٹی چوک، سانگلہ ہل۔ آفس رابطہ نمبر 0305 9999 040 0344716009۔ محمد طاہر رسول مغل، محمد اویس مغل، محمد زبیر مغل، محمد امیر حمزہ۔ خدمت انسانیت ہمارا منشور مدنی ویلفیئر آرگنائزیشن، بھلیر روڈ، محلہ شری پورہ، سانگلہ ہل۔ ہمارا مقصد انسانیت کی خدمت اور ان میں خوشیاں بانٹنا ہے، مستحق لوگوں کی باعزت طریقے سے خدمت کرنا۔ مدنی ویلفیئر آرگنائزیشن کا خدمت انسانیت میں ایک اور قدم مدنی ایجوکیشن سسٹم، بھلیر روڈ، محلہ شری پورہ، سانگلہ ہل۔ بچوں کو دینی اور دنیاوی تعلیم دینا تاکہ اسلامی طریقے سے معاشرے کی تکمیل ہو۔ آؤ اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے، معاشرے میں خوشیاں بانٹنے کے لیے ہمارا ساتھ دو۔ انتظامیہ محمد حفیظ، عتیق آوان، رانا احسان، کاشف جٹ۔ جی ویلکم بیک ناظرین، بہت پیارا کلام عامر محبوب چشتی صاحب اور قبلہ استاذی و محترمی قبلہ مفتی صاحب نے بہت پیاری گفتگو فرمائی۔ انشاءاللہ سوال ایک شامل کر لیتے ہیں۔ محمد علی سیفی صاحب ہیں، وہ سوال کرتے ہیں کہ اعتکاف پر بیٹھ کر اذان یا کوئی جماعت کروا سکتا ہے؟ کیا فرمائیں گے اس کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جماعت کروانے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور اذان پڑھنے کے لیے اگر کوئی اور بندہ نہیں ہے تو اذان بھی دی جا سکتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو رضا کے حوالے سے آج کا موضوع ہے، تو بہت پیاری آپ نے گفتگو فرمائی کہ اللہ رسول کی رضا کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ اور اس کے رسول کی رضا ایک ہی ہے یا الگ الگ ہے۔ تو اگلا سوال میں یہ کرتا ہوں یقیناً حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت اطہار، صحابہ کرام، اولیاء کرام، مشائخ اعظام، آپ کی زندگی سے ہمیں بہت سارے طریقے ملتے ہیں، تو آپ کیا فرمائیں گے کہ اللہ رسول کو راضی کرنے کے کون کون سے طریقے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے بے شمار طریقے ہیں۔ ان میں سے ایک سادہ سا طریقہ کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب علیہ السلام کی اطاعت اور محبت میں بندہ زندگی گزارے۔ جہاں جہاں اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں حکم ارشاد فرمائے ان حکموں کی پاسداری کرے، جی جن جن چیزوں سے ہمیں اللہ اور اس کے پیارے محبوب علیہ السلام نے منع کیا ان چیزوں سے ہم رک جائیں۔ بے شک ہمیں جس چیز کو دیکھنے کا حکم ہے ہم اس کو دیکھیں، جہاں ہمیں منع ہے آنکھیں بند کر لیں۔ بہت اچھے۔ جس چیز کو سننے کا حکم ہے ہم سنیں، بہت اچھے۔ جس کو سننے کا حکم نہیں اپنے کان بند کر لیں۔ بہت اچھے۔ جہاں جانے کا حکم ہے ہم چاہیں، جی جہاں جانے سے منع کیا اپنے قدم روک لیں۔ جی تو ایک طریقہ تو یہ ہے۔
اور ٹھیک ہے، یہی بہت طریقہ اچھے، بہت اچھے. کامیابی کا طریقہ ہے، یہی طریقہ جنت کا طریقہ ہے. اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب علیہ السلام کی محبت اور اطاعت ہی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی رضا ہے. واہ واہ، بے شک. اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق بھی نصیب فرمائے آمین. اور اس پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی بھی توفیق. دیکھو نا، جتنی جو گفتگو کا جو ہم نے یہ خلاصہ پیش کیا کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت، بے شک، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی پیارے ہیں ان کی محبت، بے شک. واہ حضور کے اہل بیت کی محبت، بے شک، حضور کے صحابہ کرام کی محبت، ماشاءاللہ. اللہ والوں کی محبت. جب ان محبتوں کے ساتھ یہ ساری محبتیں شامل ہوگی تو اللہ تعالیٰ بھی راضی ہوگا اور اس کا محبوب علیہ السلام بھی راضی ہوگا. سبحان اللہ. عبادت و ریاضات کے حوالے سے، اور بالخصوص جو کہ آج کل جو دور جا رہا ہے حقوق العباد کے حوالے سے، کچھ ایسے بھی اصلاحی گفتگو شامل ہو جائے، اور ساتھ میں ہی ہم پیغام بھی شامل کر لیتے ہیں. آج کی بزم سیف کی طرف سے، رمضان ٹرانسمیشن کی طرف سے، آپ کی طرف سے پیغام بھی ساتھ میں ہی شامل کر لیں گے. میری آج کا پیغام اور آج کی اصلاحی گفتگو کے 2-3 لفظوں میں اگر میں بیان کروں تو یوں کہوں گا کہ اللہ رسول کو راضی کرنے کے ساتھ ساتھ جو ان کے احکامات ہیں ان کی روشنی میں اپنے کسی مسلمان بھائی کا دل نہ دکھائیں. بہت اچھے. اپنے پڑوسی کو تنگ نہ کریں. بہت اچھے. کسی مظلوم کی اگر آپ مدد نہیں کر سکتے تو مزید اس پر ظلم نہ کریں. جی جی جی. اور اپنے مظلوم بھائی کی مدد کو اپنے ذاتی کاموں پر ترجیح دیں. واہ. اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جو تھوڑی سی تعلقات کی قطع برید ہے اس کو دوبارہ نئے سرے سے بحال کریں. ماشاءاللہ. اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرامین کا خلاصہ یہ ہے جی جی کہ جس نے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جو تعلق توڑتا ہے اللہ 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 تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے، اور جو تعلق جوڑتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوتا ہے. بسم اللہ. لہذا چھوٹی چھوٹی رنجشیں یہ ساری بھلا کر رمضان المبارک کا آخری عشرہ ہے اور یہ جہنم سے آزادی اور نجات کا عشرہ ہے. تو اس مہینے میں ہم نیکیاں کمائیں کہ اگر کسی کے دل میں ہم اچانک خوشی داخل کر دیں، کسی مسلمان بھائی، اور ویسے بھی عالمی وبا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے. آمین. اگر ہم اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں، ہمارے ارد گرد جو مستحق لوگ ہیں ان کی سفید پوشی کا برہم رکھتے ہوئے ان کی اچانک جا کر خدمت کر دیں. بہت اچھے. ان کے بچوں کو عیدی کے گفٹ دے دیں، ان کے پاس جا کر ان کا سہارا بنیں. لیکن سہارا بننا ہے ان کا، اللہ کی اور اس کے رسول کی رضا کی خاطر، فیس بک کی خاطر نہیں، تصویروں کی خاطر نہیں، لوگوں کو دکھلاوے کی خاطر نہیں. کیونکہ دکھلاوے کے لیے جو بھی عمل کیا جائے وہ جتنا بڑے سے بڑا ہی عمل کیوں نہ ہو، وہ نماز ہی کیوں نہ ہو، وہ روزہ ہی کیوں نہ ہو، وہ حج ہی کیوں نہ ہو، وہ جہاد ہی کیوں نہ ہو، وہ سارے کا سارا منہ پر ڈیرا مارا جائے. بے شک بے شک. اللہ وہ عمل قبول ہی نہیں کرتا. بے شک. اگرچہ آپ اتنے بڑے بڑے اعمال کر کے دکھلاوے کے لیے کریں جی، لیکن دوسری طرف آپ 1 روپیہ کس کو اللہ کی رضا کی خاطر دیں تو وہ 1 روپیہ آپ کا دینا باقی عملوں سے باری ہو جائے گا. اللہ اکبر. تو میرا یہ پیغام ہے کہ اپنے ارد گرد ماحول پر نظر رکھیں، اپنے مسلمان بھائیوں کی خدمت کریں اور سارے مسلمان معاشرے کو ایک خوبصورت ایک گلشن کی طرح آباد رکھیں. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس فرمان پر میں اپنی گفتگو اور اپنے پیغام کو اختتام پر لے جا رہا ہوں. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سل من قطعک واعف عمن ظلمک واحسن الی من اساء الیک، کہ جو تجھ سے تعلق توڑتا ہے اے میرے امتی تو اس سے تعلق جوڑ. بہت اچھے. اور جو تجھ سے خفا ہوتا ہے تو تجھے معاف کر دے. ماشاءاللہ. جو تجھے ظلم کرتا ہے تو اس سے درگزر کر، اور جو تیرے ساتھ کوئی برائی کرے تو اگر تو اسے بھلائی کرے گا تو وہ دوستی میں بدل جائے گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمد. بہت شکریہ جی. یقیناً ناظرین، قبلہ استاذی و محترمی علامہ صاحب کی گفتگو، قبلہ مفتی صاحب کی گفتگو سے جو سبق ملتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور ایک پیغام میری طرف سے، بزم سیف کی پوری ٹیم کی طرف سے. دیکھیے بھائی، کرونا کی وجہ سے جو حالات ہیں وہ آپ کے پیش نظر ہے، اور یقیناً قبلہ استاذی و محترمی فرما رہے تھے جو سفید پوش ہے وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں کرتے. تو آج ہی تلاش کریں دھائیں بائیں، جو صاحب استطاعت ہیں، جن کو اللہ نے طاقت دی ہے، لوگ صدقہ خیرات زکوٰۃ سب کچھ نکالتے ہیں، سخاوت کرتے ہیں. تو جیسے حضور علیہ السلام رمضان میں زیادہ سے زیادہ سخاوت کیا کرتے تھے، تو آپ بھی، میری گزارش یہ ہے کہ دائیں بائیں عزیز و اقارب میں، محلہ داروں میں دیکھیں کون ہے مستحق
آپ کوشش کریں کہ رات کے اندھیرے میں جائیں, کوئی ایسا طریقہ اپنائیں کہ وہاں پر جا کر خدمت بھی کریں, رب بھی راضی ہے اور انشاءاللہ رب کا رسول بھی اور مخلوق بھی, اس میں کوئی شک نہیں, یہ بھی بہت بڑی عبادت ہے. اور ناظرین میں تو اکثر و بیشتر یہی کہا کرتا ہوں, حقوق اللہ معاف ہو سکتے ہیں, حقوق العباد معاف تب ہوں گے جب تک جس کے ساتھ کوئی زیادتی کرے گا وہ تم کو معاف نہ کر دے. تو خدا را گزارش ہے آج ہی دیکھیں, ادھر ادھر دیکھیں, تو جتنا ہو سکے پیار کریں, پیار ہی بانٹیں. تو میری دعا ہے جو بیمار ہیں, بالخصوص محمد ایوب سلطانی صاحب باہو ساؤنڈ سسٹم والے, وہ کافی جو ہے وہ علیل ہیں, دعا کریں اللہ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. مجھ ناچیز کی طرف بھی دیکھیں اور دعا کریں کہ کہاں سے کہاں تک آ گیا, اس کے لیے بھی خصوصی دعا فرمائیں, میرے والدین ان کے لیے بھی, اور بالخصوص جتنے ناظرین سن رہے ہیں جو یہاں پہ میرے بھائی بیٹھے ہیں ان کے لواحقین عزیز و اقارب, ان کے لیے بھی دعا کریں. اور خاص کر کے جو کورونا کے حوالے سے مریض ہیں اللہ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے, جو پریشان حال ہیں اللہ پریشانیوں کو دور فرمائے. آخر پر میں کلام شامل کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں سیفی ساؤنڈ سسٹم والوں کا, رضوی پروڈکشن موویز والوں کا, اے بی سی گارمنٹس, حافظ محمد بلال مشر صاحب جو کو ہمارے ڈائریکٹر ہیں, پچھلے دنوں ان کی پھپھو جان جو کہ رضا الہی سے وفات پا گئے, دعا ہے اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور اے بی سی گارمنٹس کے ساتھ ساتھ مدنی ویلفیئر آرگنائزیشن کے حوالے سے میرے بھائیوں نے جو تعاون فرمایا ان کا بھی شکریہ. اور جاتے جاتے جی آر کمپیوٹرز اینڈ سیکیورٹی کیمرہ انٹرنیٹ کے حوالے سے جو ہمیں دے رہے ہیں یہ معاملہ سہولیات, ان کا بھی بہت بہت شکریہ. انجمن نثار مصطفیٰ کے حوالے سے جن بھائیوں نے جو دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, جس حوالے سے بھی تعاون فرما رہے ہیں, عامر بھائی نے یقیناً جب بھی تشریف لائے بہت پیار کیا ہے, آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ کے جتنے بھی ساتھ آنے والے آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. جناب محمد افضل طاہر گولڑوی صاحب, جی کون سا گولڑوی صاحب کلام پیش فرمائیں گے؟ اللہ سبحان اللہ, ماشاء اللہ جناب, ماشاء اللہ. مقام اعلی خدیجہ دا مقام اعلی خدیجہ دا ہے نام اعلی خدیجہ دا. سبحان بات ہے کہ چھوٹی بہن ہے جی, اور یہ میں نے خود حضور نبی علیہ السلام کے صدقے دھن میں نے خود ترتیب دی. ماشاءاللہ. مقام اعلی خدیجہ دا ہے نام اعلی خدیجہ دا مقام اعلی خدیجہ دا ہے نام اعلی خدیجہ دا مقام اعلی خدیجہ دا. دیتے رہیے. نبی والے آپ رب گل دے, نبی والے آپ رب گل دے, سلام علی خدیجہ دا سلام علی خدیجہ دا سلام علی خدیجہ دا. جناب حارث جناب زید بن حارث غلام اعلی خدیجہ دا
خدیجہ دا غلام اعلی خدیجہ دا جناب فاطمہ زہرا جناب فاطمہ زہرا پیام اعلی خدیجہ دا پیام اعلی خدیجہ دا مقام اعلی خدیجہ دا نام اعلی خدیجہ دا نبی اعلی نبی دے گھرے نبی اعلی نبی دے گھری نبی اعلی نبی دے گھر مقام اعلی خدیجہ دا مقام اعلی خدیجہ دا واہ واہ سبحان اللہ نکاح پڑھے ابو طالب نکاح پڑھے ابو طالب بنا مالا خدیجہ دا واہ واہ دا بنا مالا خدیجہ دا قصیدہ قصیدہ تیرا کلام مالا خدیجہ دا کلام مالا خدیجہ مقام اعلیٰ خدیجہ دا نام اعلیٰ خدیجہ دا یقیناً ناظرین بہت ہی چھوٹی بہن بہت پیارا کلام یہ بتاتا جاؤں قبلہ استاذی و محترمی قبلہ مفتی محمد شفیق احمد مجدد صاحب آپ کا ایک انشاءاللہ جلد ہی ایک موضوع آپ کے ساتھ انشاءاللہ ڈسکس کرنے والے ہیں ایک موضوع پر گفتگو کرنے والے ہیں خاص کر کے حضور علیہ السلام کے والدین کے حوالے سے آپ نے ان کے شان میں ایک کتاب بھی بہت پیاری خوبصورت لکھی ہے تو یقیناً جب وہ گفتگو فرمائیں گے آپ کے والدین کے حوالے سے تو حضور بھی خوش ہوں گے حضور کا رب بھی خوش ہوگا اور انشاءاللہ دارین کی خوشیاں بھی ہمیں مل جائیں گی دنیا میں قبر میں حشر میں انشاءاللہ راحت نصیب ہوگی انشاءاللہ کل ملیں گے اسی وقت نئے مہمانوں کے ساتھ نئے موضوع کے ساتھ انشاءاللہ اجازت دیجیے کل تک کے لیے اللہ حافظ